നബി കരീം സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം സഹാബി അബി ഹസീം റളിയല്ലാഹു തആല മിഷ്കാത്ത് മേ ഹദീസ് റിവായത്ത് ഫർമാതെ ഹൈ നബി കരീം സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം ഇർഷാദ് ഫർമായ ഖിയാമത്ത് തുജെ ایک ایسا بہترین عمل بتاؤں جس سے تو دنیا اور آخرت کے ساری بھلائیوں کو سمیٹ لے. سبحان اللہ, کتنی بڑی الحمدللہ. اس حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک صحابی کے ذریعے امت کو خوشخبری عطا فرمائی ہے. ظاہر ہے کہ جہاں دین کے عمل میں دن روز بہ روز انسان کے لیے دشواریاں اور پریشانی بڑھتی رہتی ہیں, اعمال کرنے میں بہت انسان کے لیے دشواری ہوتی ہے, رکاوٹیں آتی ہیں, تو وہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ایسے رستے بھی بتائے ہیں کہ اللہ کی رحمت انسان ہے پھر بھی حاصل کر سکتا ہے. جہاں بھی ایسے کوئی اعمال بتائے جائیں تو وہاں خاص طور پہ ایک چیز کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے کہ ایسے اعمال کے اندر رکاوٹیں بھی انسان کو آتی ہیں. ظاہر ہے رکاوٹیں کون لاتا ہے, کیسے پیدا ہوتی ہیں, بہت بڑا سمپل آنسر اس کو, یہ شیطان نفس ہے جو انسان کا دشمن ہے. بعض اوقات ایسے اعمال کو ہم جانتے ہیں لیکن ایسے ایسے وسوسے شیطان پیدا کر کے انسان کو اس عمل سے کمزور کر دیتا ہے یا دور کر دیتا ہے, یا نفس جو ہے سب سے بڑی اس کے لیے رکاوٹ بن جاتی ہے. اس تو کوئی شک نہیں کہ جو شرعی وجوہات ہیں ایسے اعمال تک اگر انسان نہ کر پائے تو وہ تو بتا دی گئی ہیں کہ بھی ان شرعی وجوہات کی وجہ سے انسان اگر اس عمل پہ نہ جا سکے تو اللہ تعالیٰ عذر بھی تسلیم کرتے ہیں اور ثواب بھی عطا فرما دیتے ہیں. لیکن اکثر معاملہ کچھ ہمارے ساتھ ایسا ہے کہ شرعی عذر یا شرعی رکاوٹیں بہت کم ہوتی ہیں, حقیقت میں وہ نفس کی رکاوٹ ہوتی ہے. شرعی رکاوٹ تو بہت مشکل سے ایسے حالات آتے ہیں انسان میں کہ بھائی جہاں شرعی تقاضا ہو کہ بھی اس عمل پہ آپ نہیں جا سکتے, لیکن نفس کی رکاوٹیں ہیں اکثر جو انسان کو روکتی ہیں اس عمل سے. تو اس پر بہت زیادہ احتیاط کرنی چاہیے, ہر گھڑی ہر لمحہ انسان کو اس دنیا سے دور لے کر جا رہا ہے اور ہماری زندگی کے دن ختم کرتا ہے. تو ایسے اچھے عمل, اتنا خوبصورت عمل سے اگر ہم اس وقت کو نہ گزاریں تو کس قدر ہماری بدقسمتی ہے اس چیز میں.
بعض اوقات اپنے آپ کو انسان کو جھنجھوڑنا بھی چاہیے. ایسا عمل اپنے نفس کی وجہ سے آدمی چھوڑ دیتا ہے تو اس پر بزرگوں نے بتایا ہے کہ خاموش نہ ہو جائے بلکہ کیا کرے, ملامت کرے اپنے آپ کو, اپنے پاس ملامت کرے اور اپنے نفس کو سزا دے, نفس کو سزا دے کہ تو کیوں نہیں گیا بھائی, وجہ کیا تھی, رکا کیوں ہے تو, یہ وجہ کہتے نہیں یہ تو تھی نہیں وجہ, ساری وجہ جو نظر آتی ہے کہ میرا نفس تھا, اب جا سکتا تھا, یہ عمل کر سکتا تھا, کس نے مجھے روکا. جب نفس کا جواب آتا ہے تو پھر نفس کا تھوڑا سا رگڑا انسان کو نکالنا چاہیے اور وہ عمل کرنا چاہیے کہ جو نفس کو زیادہ بہت مرغوب ہے, بہت مرغوب ہے, پسند ہے, تو اس کی سزا وہ دو اس کو. کسی کو نفس سے سب سے سزا پہنچتی ہے کہ اس کو کہا جائے اتنا صدقہ نکال دو, کسی کو نفس پہ سزا پڑتی ہے کہ روزے رکھو, کسی کے نفس پہ سب سے زیادہ سزا پڑتی ہے کہ بھائی نوافل پڑھو. یہ بھی خیال رکھیں اس چیز کا. ایک یاد آتے ایک ہمارے ساتھی سستی کرتے تھے عمل میں, تو میں نے کہا ٹھیک ہے تم ہر جب بھی یہ غلطی کرو گے تو اس پہ تم نے 2 پاؤنڈ یا 5 پاؤنڈ جرمانہ ڈالنا ہے اس کے اندر, وہ جرمانہ میرے پاس لے کر آنا جب تمہاری نیکسٹ ٹائم باری ہے. پر ہم شیٹیں چیک کرتے تھے نا تو حضرت تشریف لائے بڑے رام لال اتنی بڑی تھیلی میرے سامنے رکھتی پیسوں ماشاء اللہ, کہتی میں جس طرح آپ نے حکم فرمایا تھا میں تو پیسے ڈالتا رہا, میں کو فرق پڑا چپ. بس کیونکہ اس کو نفس کو تکلیف نہیں ہوتی پیسے سے, پیسے اس کے پاس تھا, کہتا ٹھیک ہے میں اتنی دیر سو جاتا ہوں 5 پاؤنڈ ڈال دوں گا, صاحب بتا دوں گا 5 پاؤنڈ دے دی. اس چیز کا خیال رکھیں تو پھر وہی پھر شیخ ہی بتا سکتا ہے کہ اس کو تکلیف کہاں سے پہنچے گی, اس کے نفس کو پکڑا جاتا ہے نا آدمی چور جی ہاں, پھر اس کا کڑکا نکلتا ہے. تو پھر میں سمجھ گیا کہ یہ پیسے اس کی مار نہیں ہے, اس کے علاج کچھ اور ہی ہے, وہ علاج کرتا ہوں میں اس کا. تو مطلب تو یہ ہے کہ اس نفس کو تکلیف دینا ہے. بعض دفعہ آپ کسی کو روزی کی سزا دے رہے ہیں, وہ انجوائے کرتا ہے, اس کو روزے میں مزہ آتا ہے, وہ کہتا ہے جی میں نے تو اتنے نفلی روزے رکھے, پھر وہ ثواب بھی گنتا ہے, اس میں ثواب بھی گننا شروع کر دیتا ہے, تو بجائے اس کی پلنٹی کے وہ تو اس کے لیے مزے لگ جاتے. جب بھی کبھی نفس کو سزا دیں لیکن خود قابو نہیں آیا, تو کبھی اپنے کسی کے ساتھ آپ کا تعلق ہے اس کے بھی گوش گزار ہوں میں کہ حضرت آپ کچھ مدد کریں, یہ تو نفس تو بڑا انجوائے کر رہے ہیں معاملات میرے, تو یہ بھی خیال رکھنا چاہیے. لیکن جب صحیح سزا پڑے نا نفس کو تو انشاءاللہ ایسا صحیح ہو جاتا ہے نا آدمی, سب سے پہلے اس عمل کو کرائے گا آپ سے. یہ ہم کیا کرتے ہیں کہ ایک عمل کمزور ہو رہا ہے, چھوٹ ہو رہا ہے, کچھ ہو رہا ہے, ہم بھی اس کو ڈھیل دیتے رہتے ہیں. یہ منع کیا ہے بزرگوں نے کہ نہیں, جب دیکھ رہا ہے کہ آج مجھ سے یہ وقت گیا ہے تو نفس بچے کی طرح ہوتا ہے, یاد رکھیے وہ چوسنی کی عادت ڈال دو نا بچے کو, بوڑھا بھی ہو جائے گا تو منہ چلاتے ہی رہتے ہیں, اس کو ایسی عادت پڑتے ہیں چوسنی, چھوڑتے ہی نہیں ہیں بچے, ماننا چھوڑائے نا تو وہ تو جم میں لے کے آفس بھی جائے اپنے چپکے سے لے کے منہ میں چوسے اور پھر اس کو رکھتے, نماز پڑھنے بھی جائے, یاد آتا ہے نا ساری, یہ سگریٹ کی عادت, فلاں چیز کی عادت, یاد آتا ہے, کچھ بھی نہیں نفس. تو پھر یہ ہے کہ ہمیں پہلے دن اس کو پکڑ لینا چاہیے کہ ایسا کیا ٹھیک ہے, کل پھر حساب تو تیرا یہ ہے کہ کل پھر میں اتنے نفل پڑھتا ہوں, یا اتنا پیسہ دیتا ہوں, یا اتنا صدقہ دیتا ہوں, یا ایسا جرمانہ لگایا اپنے آپ پر. تو پھر ظاہر ہے پہلے خود کنٹرول ہوگا نہیں, تو پھر جرمانہ جو ہوتا ہے وہ تو زبردست ہوتا ہے نا, اس اللہ تک وہاں تک پہنچایا نہیں کہ شیخ کے قابو آیا, پھر تو سخت سزائیں مل جاتی ہیں آہستہ آہستہ. تو ایسے اعمال جس کے پاس نبی اکرم اتنا بڑا ماشاء اللہ خوشخبری دے رہے ہیں مجھے بتایا, کچھ سینس بنتے ہیں آدمی چھوڑے اس کو, مجھے پتا کیسے چھوڑ سکتا. تو بھائی وہ
اتنی بڑی خوشخبری دی کہ تو عظیم میں تجھے کیسا بہترین عمل نہ بتاؤں کہ جس عمل کے بعد تو دنیا اور آخرت کی بلائیوں کو سمیٹ لے. سبحان اللہ. کئی دفعہ اس حدیث کو لکھتا ہے, بار بار پڑھے آدمی, دنیا ہی اور آخرت کی. اب یہ آپ مجھے بتائیں, اللہ کے نبی جب کہہ رہے ہیں کہ دنیا اور آخرت بلائیاں, اس میں کیا کچھ نہیں ہوگا, کیا کچھ نہیں رہا, کیا باقی کیا رہ گیا, کیا باقی رہ گیا. الحمدللہ کتنی بڑی بڑی نعمتیں اللہ کے نبی نے کہہ دی کہ وہ سمیٹے گا اس عمل کے ساتھ. تو اس میں تو ظاہر ہے کس کو انکار ہو سکتا ہے کہ ایسے ہو سکتا ہے. آدمی چھوڑ گئے, چھوڑنا چاہیے دوستو, نہیں چھوڑنا چاہیے, کوئی مجبوری نہیں ہے. نفس کی میں بتائیں, نفس یہ سب نفس ہوتے روکتا ہے. شریف جو تو بہت کم آتا ہے, شریف ضرور ہوتا ہے نا, بہت کم ہوتا ہے. یہ سب نفس کے چکر ہوتے ہیں جو ہمیں روک لیتا ہے. ایسے سب سے نہیں جو تھے وہ تو عاشق تھے, ہم عاشق تھے. یا رسول اللہ الحمدللہ, یہ تو ایسی بات ہے کہ اس سے بڑی اور کیا ہماری زندگی میں خوشبو ہے, تو بہت اونچی چیز ہے. ارشاد فرما دیں کون سا عمل ہے. اب یہ نہیں انہوں نے دیکھا کہ یہ عمل رات کا ہے, تو صبح کا ہے, تین بجے کا ہے, یا دو بجے کا ہے, یا پانچ بجے کا ہے, کوئی بھی عمل ہو سکتا ہے. ہم اس عمل کو حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں یا نہ کرتے ہیں؟ جی کرتے ہیں. اتنا بڑا انعام اس کے پیچھے. تو بس ہاں ایک چیز کی بات ہے کہ یقین بنانا پڑتا ہے آدمی, یقین بنانا پڑتا ہے. اللہ کی قسم, میں قسم کھا کہتا ہوں کہ اس حدیث پہ انسان کو یقین ہو جائے نا, سبحان اللہ اللہ, اس کا تو نا عید ہو جائے, عید عید ہو جائے اس کی, فکروں سے بے فکر ہو جائے. اللہ قسم, کوئی اس وقت پریشانی بھی آ رہی ہے, مصیبت ہے, کہتا گارنٹی آ گئی الحمدللہ, بھلائی ہوگی ہر چیزوں میں. ہاں یہ یاد رکھنا ہے کہ اس کے ہم لوگ کیا ہیں کہ اس کی ایسی حدیث سننے کے بعد کوئی آزمائش آ جائے نا, کوئی معاملہ آ جائے, تو ہم سمجھتے ہیں جب بھائی تو بھلائی تھا. لیکن یاد رکھیں کہ اس حالت کے اندر جب وہ عمل آپ کر رہے ہیں, اس کے بعد کوئی آزمائش آ گئی, پریشانی آ گئی, تو اللہ کی قسم کھا کے اپنے نفس سے کہیں کہ اس میں میری بھلائی ہے. اللہ نے اس طریقے سے مجھے بھلائی دے رہے ہیں, یہ جو مجھے دیا ہے نا انہوں نے, آپ نے فرما دی بھلائی ہوگی, تو اس طریقے سے کوئی بھلائی میری طرف آ رہی ہے, وہ جنت کا دروازہ میرے لیے کھل رہا ہے. اللہ پاک کی قربت کا دروازہ اس راستے سے اللہ پاک کھولنا چاہتا ہے. اگر وہ عمل کر لیا کتنا بڑا خدشہ دور ہوا انسان کا. اور ہوتا ہی یہی ہے کہ جب ایسے عمل سنتے ہیں نا آدمی, آن فوراً کاغذ پینسل لے کے بیٹھ جائے, بیٹھ گئے ہوں گے نا سارے کاغذ پینسل لے کے, آپ سن رہے ہیں عورتیں کہ دیکھتے ہیں آج کون سا عمل ہے, زندگی بن جائے گی. اتفاق یہ ہوتا ہے کہ زندگی حالات کے ساتھ اللہ جانتا ہے کس طرح انسان کیا کرنا ہے. تو کوئی حالات پیدا ہو جائے, دوسرے دن ہی تیسرے دن, بس اس کے ایک دم نفس پہ شیطان اس کے دل میں وسوسہ ڈالے گا. یاد ہے ہم اپنے شیخ کی بیانات سنتے ہیں یا جاتے ہیں, تو جب سنتے ہیں اس کے بعد اسے وسوسے سے ڈال دیتا ہے شیطان. پر قسم کھا کہتا ہوں کہ شیخ کی مسجد سے ہر چیز بھلائی سے نکلتی ہے. دیکھیں بہت سے لوگ مایوس اٹھ جاتے ہیں, مایوس نہ ہو. اگر اس میں کوئی چیز آپ کو آپ کے مزاج کے خلاف نظر آ رہی ہے, آپ کی طبیعت کے خلاف نظر آ رہی ہے, یا آپ کے اندر کوئی ڈاؤٹ پیدا کر رہی ہے, یا آپ سمجھیں کہ یہ چیز مجھ سے جا رہی ہے یا میرا نقصان ہو رہا ہے, کبھی نہ سوچیں. ہر چیز اللہ, اللہ کے رسول اور اس کے جو نائب ہیں, وہ ہم تک جو چیز پہنچائیں گے وہ بھلائی کی چیز پہنچائیں گے. لیکن یقین کم ہونے کی وجہ سے ہم گھبرا جاتے ہیں کہ شاید نہیں یہ اچھا راستہ تھا, اب میرا خیال یہ راستہ ہمارا بند ہو گیا ہے, اب تو میرا خیال تمہیں بڑا نقصان ہو گیا ہمارا. کبھی نہیں ہوگا. جس شیخ جس مجلس میں شیخ بات بتاتا ہے, ایک نصیحت کرتا ہے, اور وہ ہماری طبیعت کے مطابق نہیں ہے, یا اس سے کوئی ہمارا معاملہ ہم سے الٹا ہو گیا ہمارا معاملہ, تو ہمیں اس میں نقصان نظر آ رہا ہے, ہمارا فلاں ہو گیا, تو پھر کوئی کہیں گے کہ ہو سکتا ہی نہیں. بلکہ کیا ہے, اللہ تعالیٰ نے بھلائی کا ذریعہ اس طریقے سے رکھا ہے, سمجھے نا. جب ایسی عمل ہمارے پاس آ جائے تو بس اللہ کا شکر کر کے انسان کو وہ عمل بجا لانا چاہیے. اس کے بعد جو حالات اچھے آ رہے ہیں, برے آ رہے ہیں, کتنے خطرناک آ رہے ہیں, اللہ کا شکر کریں گے, اللہ تعالیٰ وہ عمل تو نے ہم سے کرا دیا جس میں تیرے حبیب نے گارنٹی دی ہے,
اس عمل کے بعد دنیا اور آخرت کی بھلائی ملے گی تمہیں. تو جس کو میں بھلائی سمجھ رہا ہوں وہ بھلائی نہیں ہے, لیکن جس کو تو بھلائی سمجھ رہا ہے بھلائی وہی چیز ہے. اگر یہ ایسا نہ ہوتا تو پتہ نہیں کیا معاملات ہوتے میں سب. اگر ایسا نہ ہوتا تو پتہ نہیں کدھر جاتا. تو یہ دوسرا ایک بہت بڑا شکال جو میں آپ کی خدمت پیش کر رہا ہوں کہ ایسے عمل کرنے کے بعد جس کے پیچھے گارنٹی آ رہی ہو, خوشخبری آ رہی ہو, کوئی حالات انسان کی زندگی پیش آ جائیں تو اس کو ہم کیا کہیں گے؟ الحمدللہ بھلائی ہے. نقصان جتنا نظر آ رہا ہے جو کچھ ہو رہا ہے, لیکن یقیناً اس میں ہماری بھلائی ہوگی اور دنیا اور آخرت میں ہم اس سے جو ہے بھلائی کو سمیٹیں گے. یہ انداز ہے نا لگ دینے کی بھلائی ہے نیکیاں. تو اس سے کیا ہوگا؟ الحمدللہ کہ اس عمل کے اندر اس کو اور لذت آئے گی. اور اگر یہ خدشہ پیدا ہو گیا کہ یار میں نے تو یہ عمل بھی کیا تھا اور ہم نے تو یہ سنا تھا اس میں بڑی بھلائی ہے, پر کچھ تو یہ تو اور الٹا معاملہ ہو گیا, ٹھیک ہے. تو اگر یقین کم ہوگا پھر کیا ہوگا؟ وہ عمل چھوڑے گا نا آدمی, یہ وہ کمزور ہی ہوگا نا, اس مال سے چلا جائے گا. لوگ تو نماز چھوڑ دیتے ہیں, جب نماز کتنے فضائل ہم پڑھتے ہیں. اب سارے اعمالوں کو آپ دیکھیں, میں بہت سے لوگ آپ کو دکھا دوں کتنے فضائل ہیں نماز کے. آپ بتائیں, سوچ سکتے ہیں آدمی؟ ابتدائی ہماری نماز سے زندگی کی ہم انتہا بھی آخری ہمارے نماز کے ساتھ ہے. ایک بہترین عبادت اور سب سے افضل عبادت اللہ کے نبی نے جاتے جاتے یہی کہا کہ نماز کو مت چھوڑنا ہے نا. تو ہر نمازی کو یقین ایسا ہونا چاہیے, یقین ہی ہے نا, کہ جو اگر میں نمازی ہوں اس کے مطابق نماز پڑھ رہا ہوں جیسے اللہ کے نبی نے کہا ہے, تو اس کے بعد اگر کوئی تکلیفیں مجھے آ رہی ہیں یا میرا کام نہیں ہو رہا تو الحمدللہ فکر کی بات نہیں ہے, فکر کی بات نہیں ہے, انشاءاللہ رزلٹ اچھا نکلے گا اس کا. ہم تو اس عبادت کو چھوڑ دیتے ہیں, بڑی جی نمازیں پڑھنی, نماز ہمارا تو کچھ نہیں ہوا جی, ہم تو نمازیں پڑھنا شروع کی, پھر کہتے ہیں تہجد پڑھو, ہم نے تہجد پڑھنا شروع کی. حالانکہ فضائل تہجد آپ دیکھیں, ہم نے اشراق پڑھنا شروع, فضائل اشراق دیکھیں, تو وہ گارنٹی سب بیکار گئی. نہیں نہیں, اس حالات کو ہم سمجھے نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ کے تو بڑے راستے ہیں جنت تک لے جانے کے لیے. ایسی پھر وہ نمازی کہے گا یا اللہ معاف کر دے گا, تو ٹک کدھر, تم نے میری بات پہ یقین ہی نہیں کیا تھا, تو گھبرا رہا تھا. حالات جو پیدا ہوتے ہیں میں حالات دیتا ہوں کے بعد اس سے مزید انسان کو ترقی ملتی ہے. بلکہ فرشتے کہتے ہیں اللہ تعالیٰ یہ تو وہ عمل بھی کر رہا تھا اور اس کے بعد آپ نے اس کی تکلیف بھی پہنچائی, تکلیف ہی میں نے شروع ہوئی, تو اللہ کہتا ہے کہ ہاں بالکل صحیح ہے, عمل بھی کر رہا تھا اور تکلیف ہی پہنچائی, تو ثواب بھی ڈبل دے رہا ہوں میں اس کو عام آدمی سے. تو کبھی تکلیفوں سے نہ گھبرائیں بھائیو, آزمائشوں سے نہ گھبرائیں, پریشانیوں سے نہ گھبرائیں, بلکہ کیا کریں؟ اس عمل پہ ڈٹ جائیں جو مل گیا. بولے سبحان اللہ. اور اگر یہ چیزیں آ رہی ہیں تو یہ یقین کی کمی ہے, یقین کی کمی ہے. سمجھ آ گئی بات؟ اب عمل کی طرف آتے ہیں, ماشاء اللہ دیکھیں کیا عمل نکلتا ہے. بولے سبحان اللہ. لاٹری ڈالتے ہیں نا, کتنا بڑا عمل آ رہا ہے. ہیں اب گھبرائے تو نکال دیں نا ساری میڈیاں, اب تو ان شاء اللہ جو عمل آ گیا اس کو ہم کریں گے نہیں کریں گے, اب یہ دیکھ لیں. ورنہ تو یقین بھی نہیں ہے, پھر بندر کی بندر ہی ہے. پھر کچھ بھی پریشانی آ جائے, بولے کچھ بھی پریشانی آ جائے, ان شاء اللہ اس عمل کو نہیں چھوڑیں گے. اونچا بولے ختم. اللہ کے نبی, دنیا اور آخرت کی بھلائیوں کو سمیٹ لو. وہ عمل کیا نہیں, ساری بھلائیاں گئیں. وہ کہہ رہے جی میرا تو یہ کام کیوں ہوا؟ وہ پاگل بندر, یہ کام کی جگہ تو سمجھ یہ بھلائی ہے تیری, نقصان نہیں ہے, اللہ نے اپنی حفاظت تجھے لے لی ہے. تو جب پھر اپنے ذریعے نے جب سوال کیا کہ یا رسول اللہ بتا دیں وہ عمل کون سا, تو اللہ کے نبی نے پھر عمل بتایا. عرض کر دوں آپ کی خدمت میں, اللہ فرمایا رزنی یہ عمل میں تجھے بتاتا ہوں, نوٹ کر لینا. علیکہ بی مجالس ذکر اللہ, علیکہ بی مجالس ذکر اللہ, علیکہ بی مجالس ذکر اللہ. ہے زنی ایک بات یاد رکھنا کہ وہ عمل جو میں تجھے بتا رہا ہوں وہ کیا ہے؟ کہ اہل ذکر کی مجلس کو کبھی نہ چھوڑنا. سبحان اللہ.
بتائیں. اب جن کو یہ نصیب ہو جائے کہ ان کو رونا چاہیے کہ میرا یہ کام نہیں ہو رہا, میرا فلاں نہیں ہو رہا, اللہ اکبر. مجلس سے جائے تو حق تو یہ ہے جانے کے بعد الحمدللہ سیدھا جا کے دو رکعت نفل پڑھے. اب میں تو آپ کا دوست ہوں, بڑا بھائی ہوں, میں تو ہمیشہ یہی کرتا ہوں. میں سب سے پہلے گاؤں, یقین کریں آپ, سب سے پہلے گھر میں جا کر کام جو ہوتا ہے نا, کیوں ابھی اب یقین بڑھانا پڑتا ہے نا آدمی کو. مجھے اتنا بڑا یقین ہے یہ حدیث سننے کے بعد کہ میں وہ کام کر رہا ہوں کہ شاید جتنا بھی صبح سے شام تک میں جو عمل کیے ہیں نا, پتہ نہیں قبول ہو نہ ہو, پتہ نہیں کیا نہ ہو, لیکن اس عمل نے میری زندگی بنا دی. تو محفوظ ہو, یقین کی بات ہے نا. سب سے پہلے جاتا ہوں, دو رکعت نماز پڑھتا ہوں, میں دوسرا کام نہیں کرتا, سیدھا اپنے کمرے میں جاتا ہوں. عرصے سے معمول ہے. اور پھر شکر کرتا ہوں کہ اللہ یہ بھی ایک تیرا وعدہ ہے, شکر تم تک کہ شکر کرو گے ازید تک میں تمہیں اس سے زیادہ عطا کروں. تو اللہ کرم کیا فرماتے ہیں, پھر سونے سے پہلے پھر ذکر عطا فرما دیتے ہیں, قوت دیتے ہیں, چل تھوڑا اور ذکر کر لے بیٹھ کے, کہ تھوڑا اور ذکر کر لے بیٹھ کے, کہ تکبیر کے لیے باتیں کر رہا ہوں. کریں گے, چھوڑیں گے اب ذکر؟ یہ مجلس کا ذکر, یہ تنہائی کا ذکر الگ ہے, یہ مجلس کا ذکر ہے اللہ, کہ جہاں آپ دیکھیں چار آدمی بیٹھے ہیں اور کچھ کام نہیں, بس کیا کام ان کو ذکر کر رہے ہیں, فس گھس جائیں بیچ میں. اللہ کے نبی حیران ہو گئے تھے, اللہ کے نبی حیران ہو گئے تھے, یہ کیا کر رہے ہیں صاحب, وہ تم کر کیا رہے ہو؟ ابھی حدیث وہ ڈر گئے, ہم کیا کر رہے ہیں, ایک دوسرے کو غلط کام ہو گیا بھائی کو, یہ تو اللہ کے نبی ناراض ہو گئے, کیا بات ہے, تم کیا کر رہے تھے؟ تو کچھ نہیں, تو کیا کر کیا رہے تھے تم, عمل کیا تھا, کیا ہو رہا تھا؟ جیسے ابھی کوئی آ کر ہم سے پوچھے, کوئی بزرگ آدمی, کیا کر رہے تھے؟ تو اللہ کے نبی نے, وہ تو ڈر گئے بےچارے سارے, کہتے ہیں یا رسول اللہ, ہم تو اللہ کا ذکر کر رہے تھے. پھر پوچھا کہ واقعی تم یہ کر رہے تھے؟ یا رسول اللہ, ہم تو ہماری جانے قربان, ہم تو بالکل یہی عمل کر رہے تھے, ہم تو صرف اللہ کو یاد کر رہے تھے. پھر اللہ کے نبی گویا ہے اس بات, فرمایا کہ گھبراؤ نہیں, پریشان ہونا, میں حیران بھی ہوا, حیران کیوں ہوا وہ بھی بتاؤں گا, اور دوبارہ کیوں پوچھا وہ بھی بتاؤں گا. حیران یہ ہوا کہ میں نے اس مجلس کے اوپر اللہ کی رحمتوں فرشتوں کا نزول دیکھا, تو میں حیران ہو گئی کہ کر کیا رہے تھے, جو اللہ تعالیٰ کی اتنا کرم ہو رہے ہیں, پوری مسجد بنی ہوئی ہے, کچھ بھی کہیں نہیں, اتنا کرم ان پر ہو رہی, کر کیا رہے ہیں؟ اس تعجب سے میں نے پوچھا, اور دوبارہ پوچھنے کا مطلب یہ تھا کہ واقعی اللہ کا ذکر ہی ہو رہا ہے جو تم کر رہے ہو. تو یہ اتنا زبردست چیز ہے, یہ مجلس اللہ کے ذکر ہی ہے. بتائیں آپ, ہم صبح بھی آتے ہیں, بولا الحمدللہ, شام کو بھی اللہ بٹھا لیتا ہے, ابھی بھی لے آیا, ہزاروں بسوں سے آئیں گے, ہزاروں چیزیں, بس یاد رکھو یہاں سے اٹھ رہے ہیں تو دنیا اور آخرت کی بلائی کو سمیٹ کے لے جا رہے ہیں. موت آ جائے گھبراہٹ میں, کیوں کہ اللہ کے سامنے پیش کر دیں گے اس حدیث کو, اللہ تعالیٰ کہاں لے جا رہے ہیں ہمیں, پھر یہ حدیث پتا ہمیں, ہم نے تو یہ عمل کی ہے. ہاں سبحان اللہ, یہ نہ یہ مر ہمارا تو ہم کیا کریں, پتا خدا اللہ تعالیٰ محبت کے ڈرا تھا, ہاں یہ تو میں دیکھنا چاہتا تھا کہ کتنی محبت عمل سے, رخ تو تیرا پھیرتا ہوں جنت کی طرف میں. وعدے ان کا اللہ تخلف المیعاد, اللہ تعالیٰ کے وعدے کے کم ہوتے ہیں. کتنی دیر لگتی ہے مجلس میں جانے میں جاتا ہوں, کیا کر لیتے آپ اور میں بیٹھ کے, اگر میں نہ آتا میں کیا کرتا ہوں؟ کچھ نہیں کرنا تھا, بس جیب سے ٹیلی فون نکال لینا تھا اور فضول حرکات اس میں شروع کر دینے, دیکھیں اور کچھ نہیں کرنا, اس کو ٹیلی فون کر دیا, اس کو کر دیا, وہاں جا کھڑے ہو گئے, مسجد میں گئے, چار پانچ کھڑے ہو کے باتیں شروع کر دی, اور یہ وقت جو آپ لوگ کر رہے ہیں اتنے, اس سے بھی زیادہ وقت ہم وہاں لگا, کیوں؟ یہ نفس شیطان نے روک لیا آپ, لیکن اب نہیں رکنا ہے, کیونکہ حدیث مل گئی ہے, اگر آپ چھوڑ رہے ہیں اپنے نفس کی وجہ سے, اللہ نہ کرے کہ شریع عذر آئے ہمارے پر, با صحت رہیں, با ایمان رہیں, چک و چوبند رہیں, انشاءاللہ اتنی طاقت ہو جائے, طاقتور رہیں کہ ہم بھاگتے ہوئے اللہ کے ذکر کی طرف چلتے چلے جائیں. سمجھے نا, تو کبھی بھی ہم یہ تو مجھے بہت دور ہے جی, آج تو یہاں تک چلو ہم نے کر لیا, جب
وہاں کون جائے جی, مکی مسجد کون جائے جی, عائشہ مسجد کون جائے, نہیں نہیں آپ کہیں حرج کیا جاننے میں. تجھے پتا نہیں نفس کو کہ بیوقوف بیوقوف, یہ تو سوچ کہ اللہ کے نبی نے کہا ہے کہ دنیا اور آخرت کی بھلائی دوں گا, تو جب میں نزدیک کی مسجد میں جاؤں گا تو اس کے مطابق ہوگی, دور جاؤں گا تو اس کے مطابق ہوگی, ثواب کتنا بڑھ جائے گا میرا. جو چلتے ہیں بیٹھتے ہیں الحمدللہ, وہاں کے سب بیٹھ کے آدھا پونے گھنٹہ لگے گا, ڈیڑھ گھنٹہ لگے گا, اپنے گھر آ جائیں گے پھر جو کام کر لیں گے. تو انشاءاللہ ارے کبھی مسجد کی, کبھی اللہ کی مجالس کو وساوس آئیں, شیاطین نفس آئے, خیالات آئیں, الحمدللہ. بلکہ ہر مجلس کے بعد دل کے نہ دھو کے اللہ تعالیٰ یہ مجلس قائم اور دائم رکھ, اسی طرح ہم اللہ کی اہل مجلس میں جاتے رہیں اور بیٹھتے رہیں اور مجلس سے چلتی رہیں. میں نے بولا اگر یہ مجلس سے اٹھ جائیں, ان مجلس سے اٹھنے کا بتایا کیا بتایا حدیث میں, اللہ کہتے جب یہ مجلس سے اٹھ جائیں گے تو سمجھ جانا, سمجھ جانا کہ ایکسٹریم فتنوں کے زمانے, یہ دجال اور یہ جو چیزیں آئی ہیں نا پتہ نہیں قیامت کی نشانیوں سے, وہ شروع ہو چکی ہیں, اب ختم ہو گیا. جب اہل ذکر کی مجالس سے اٹھنا شروع ہو جائیں گے, اہل ذکر اٹھنا شروع ہو جائیں گے, اور جیسے جیسے مجلسیں کم ہونے شروع ہوں گی نا, یاد رکھنا, تو اللہ تعالیٰ کے غضب بڑھنا شروع ہوں گے پھر. کیوں کہ اللہ کا دیکھیں ابھی کتنے گناہ ہو رہے ہوں گے, ہو رہے ہوں گے نا دنیا میں, دنیا کی بات کر رہا ہوں, یہ دنیا ہے ساری, اللہ کی ہے, سب انسان ہیں, کسی کسی بدماشی خرافات ہو رہی ہوں, تو اللہ کا غضب اترتا ہے سبحان اللہ. تو جب اترتا ہے تو جب دیکھتے ہیں وہ غضب, تو ادھر سے کیا ہوتا ہے کہ اگر کسی خطے پہ اسی دنیا میں کہیں اہل مجلس بیٹھے, اہل مجالس میں اہل ذاکرین اہل ذکر کرنے والے لوگ بیٹھے ذکر کر رہے ہیں, تو اس کی رحمت اس غضب کو روک لیتی ہے, پھر اللہ کی رحمت نیچے نہیں آنے دیتی. آپ پائیں صبح کا ذکر میں الحمدللہ ذکر میں بیٹھے, پتنی صبح کیا کیا حادثات ہماری قسمت میں ہونے والے تھے, کتنی کتنی معاملات ہمارے ساتھ ہونے والے ہمیں نہیں پتا, ہمارے ساتھ ہمارے بچوں کے ساتھ الحمدللہ. جس وقت ذکر میں بیٹھ کے اٹھ کے جاتا ہے آدمی صبح, اللہ اکبر رحمتیں اس کی روک لیتی ہیں ہر چیز کو, سب بلائیں ختم کر دیتے ہیں. نفس کیا کہتا ہے چھوڑ یار کیا کرنا, بیٹھ رہے یہیں کر لیتے ہیں ذکر, فلاں کر لیتے ہیں ذکر, تو بھائی یہ تو ہم تو محتاج ہیں سمجھے نا. اور الحمدللہ یہ صرف یہی نہیں کہ یہاں یہی مجلس ہماری, وہ لوگ جو ہم سے دور ہیں جب وہ آن لائن بیٹھتے ہیں تو وہ بھی مجلس میں شامل ہوتے ہیں, بالکل اسی طرح وہ خواتین مرد وہی انعامات ان کو مل لیتے ہیں, ان کے لیے تو بہت آسانی ہے. ہم تو بیٹھے ہیں آئے ہیں گاڑی سے, وہ کیا ہے اللہ بیٹھ کے اندر عورتیں بیٹھی ہوں گی اپنے آرام سے, صبح نکلتی ہیں بیٹھ میں بیٹھی وہیں لگائے ٹیلی فون جناب وہیں بیٹھ کے ذکر سن رہی ہیں, وہ ہمارے ساتھ سواب لے رہی ہے مرضی اللہ کی. دیکھیں دیکھیں عورتوں سے یہ بھی نہیں ہوتا, وہیں بیٹھے بیٹھی اپنے آرام سے بیٹھ کے ٹیلی فون لگایا ٹیک لگائے ٹکیے تکیے کے ساتھ اور اللہ کا ذکر سن رہے ہیں سبحان اللہ, ہمارے ساتھ شامل ہے. اور تم تو بہت آسان ہے, تو اللہ پاک ہم سب کو توفیق دے کہ ایسی احادیث ہمیں پہنچیں, اور خاص طور پر بہن بھائیو میرے بھائیو یہ ہم پہ بہت بڑا اللہ کا کرم ہے, بہت بڑا احسان ہے, بہت بڑا انعام ہے آج کے اس فتنے کے دور میں. میں بار بار یہ کہتا ہوں کیونکہ اللہ کی رحمت اور اس کی فضل کی شکریہ ادا کرنے کے لیے ہم اب نعمت فحدث کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر کریں ہم, کہ ناممکن چیز تھی کہ تو نے ہمیں کس طرح پہنچایا, کس طرح عادت ڈالی, کس طرح ہم پہنچ جاتے ہیں, کس طرح ذکر کر لیتے ہیں میرے مولا, اور کتنا لطف لیتے ہیں, کتنا انجوائے کرتے ہیں, ہمیں کسی چیز کی ضرورت نہیں ذکر کے بعد, تو خود وعدہ کر لیا بھلائیوں کو نیکیوں کو, جو کچھ تو دے گا اپنی طرف سے وہ ساری بھلائی ہوگی, ہم کیا مانگیں تجھ سے اس کے پاس سبحان اللہ. صحیح بات ہے نا بھائی, اللہ پاک ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم سید المرسلین شفیع المرسلین دعوا یاسین نبی المرسلین اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وأزواجه أمهات المؤمنين
ہمارے اس مسجد کے ساتھی ہیں محمد بھائی، ان کی ماسی کا انتقال ہو گیا ہے ہندوستان کے اندر، ان کے لیے دعا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کے لیے آنے والے مناظر آسان فرمائے، پسمان کو اللہ تعالیٰ صبر زمین نصیب فرمائے۔ ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم اغفر لنا ولوالدينا واستاذينا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام